अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। बयान वफ़ात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। एक रवायत में है कि 8वीं तारीख़ ज़ुल्हज ख़ातमुल अंबिया ने अपने तमाम सहाबा इकराम के साथ अरफ़ात में 2 रकात नमाज अदा की। इतने में हज़रत जब्राईल ये आखिरी आयत लेकर हाज़िर हुए, यानी आज के दिन कामल किया मैंने दीन तुम्हारा और पूरी कर दी तुम पर अपनी नेमत, और फिर मैं राज़ी हुआ तुम्हारे दीन इस्लाम से। जब ये आयत नाज़िल हुई तो सैयदुल मुरसलीन ने जान लिया कि अब सफ़र आखरत मेरा बिल्कुल करीब आ चुका है। इसी वास्ते अब बाद फरागत हज बैतुल्लाह के अपने आबाओ अजदाद के मकानात देखने गए और फिर मदीना की तरफ रवाना होकर आपने फरमाया कि शायद दूसरे साल मक्का मुअज़्ज़मा में आना न होगा। ये फरमान सुनकर तमाम सहाबा इकराम गराहोज़ारी में मसरूफ़ हुए और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी मकाम पर दर्द पैदा हुआ। चुनाचे 13 नमाज़ें आपने हज़रत अबू बकर सदीक़ की इक्तदा में पढ़ी, फिर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए। अलगर्ज़ माह सफ़र को बरोज़ बुध के मैमूना खातून के घर में, जो कि ज़ोजा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, दर्द सर और बुखार से शुरू हुआ। शिद्दत मर्ज़ के वजह से सब अज़वाज मुतहरत तमादारी के वास्ते वहाँ आई। फिर वहाँ से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत में से किसी के कंधे पर हाथ रख कर आयशा खातून के हुजरे में तशरीफ़ लाए और अपना सर मुबारक इनके जानू पर रख कर आपने आराम फरमाया। हज़रत आयशा सदीक़ा ने कहा, या रसूल अल्लाह, बदन मुबारक आपका बहुत गर्म है। आपने फरमाया कि ए आयशा, तुमसे मुफारकत का दिन बिल्कुल करीब आ गया है। हज़रत आयशा ने यह सुनकर सरो दिल पर दर्द से भरी आपने फरमाया, ए आयशा, तुम सब्र शुक्र करो, क्योंकि मौत का शरबत हर एक ने चखना है। और दूसरे दिन जुम्मा था। हज़रत बलाल से अज़ान सुनकर सैयदुल मुरसलीन ने चंद सहाबा इकराम को मोंडों पर हाथ रख कर मस्जिद में बवक्त तमाम पहुँच कर फरमाया, मुझ में बवजह ज़हीफ़ के ताकत नहीं है, लिहाजा मेरी इजाज़त है कि अबू बकर सदीक़ अमामत के फ़राइज़ अंजाम देंगे। ये फरमान आपका सुनकर तमाम सहाबा इकराम की आंखों में आंसू भर आए और हज़रत अबू बकर सदीक़ ने आपके फरमान से अमामत करवाई और आपने इनकी इक्तदा में बाशवारा नमाज अदा की। और फिर आपने चंद अमूर की वसीयत फरमाई कि ए मेरे भाइयों, मैंने वही अल्लाह के मुआफ़िक सब नेक व बद से आगाह किया। अब वक्त मेरा आखिर पहुंचा है। मैं तुमसे कहता हूँ कि हर नेक कारोबार करते रहना और इस कारोबार को नहायत होशियारी से मेरे बात को करना। तमाम सहाबा इकराम में गराहोज़ारी हुई। फिर अबू बकर सदीक़ ने दस्त बस्ता होकर अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज की रात एक ख्वाब मैंने देखा है। आपने फरमाया, इसको बयान करो। उन्होंने कहा कि ये देखा है कि चादर आयशा के सर से उड़ गई है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ताबीर इस ख्वाब की इसके बेवा होने को ज़ाहिर करती है। इसके पीछे हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ये ख्वाब देखा है कि अदल मेरा टूट गया है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी ताबीर ये हुई कि वो अदल मैं हूँ। फिर हज़रत उस्मान गनी ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ये ख्वाब देखा है कि एक वर्क कुरान शरीफ का हवा पर उड़ गया है। फरमाया, आपके इस ख्वाब की ताबीर ये है कि उस्मान, वर्क कुरान शरीफ का इबारत मेरी रूह से है और तन से मुराद हवा होगी। फिर हज़रत अली करम अल्लाह वजह ने कहा कि मैंने एक ख्वाब देखा है और वो ये है कि मेरी ढाल टूट गई। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुपर तेरी मैं था और इसका टूटना मेरा इस वार फ़ानी से जाना है। इसके बाद हसनैन ने कहा, या जदी, मैंने ये ख्वाब देखा है कि एक दरख्त बुज़ुर्ग गिर पड़ा। आपने इस ख्वाब की ताबीर यूँ बयान की कि ए मेरे फ़र्जंदों, वो
درخت میں ہوں کیونکہ میں اس جہان سے جاؤں۔ اس کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے یہ خواب دیکھا کہ میرے گھر کا ستون گر پڑا۔ آپ نے اس خواب کی تعبیر یوں بیان فرمائی کہ اے عائشہ، جو عورت یہ خواب دیکھے تو مستقبل قریب میں اس کا شوہر ہی مرتا ہے۔ اس وقت صحابہ اکرام اور تمام بیبیاں اور سارے اہل بیت زار زار روئے اور بہت ہی پریشان و مضطرب و بے قرار ہوئے۔ پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابیوں، بیماری کی شدت مجھ پر بہت ہے۔ آپ لوگ بلال سے کہو کہ وہ سارے مدینہ میں اعلان کر دیں کہ صرف 2 روز رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باقی ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیں کہ جس شخص کو دعویٰ مجھ پر کسی قسم کا ہو وہ آ کر مجھ سے وصول کر لے اور اپنا حق قیامت کے دن پر موقوف نہ رکھے۔ الغرض ایک مرد عکاشہ نامی نے دعویٰ تازیانے کا کیا اور کہا، یا رسول اللہ، جنگ احد میں آپ کے ہاتھ سے میری پیٹھ پر کوڑا لگا تھا، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ اس کا عوض مجھے مل جائے۔ چنانچہ یہ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے گھر میں سے وہ کوڑا جو کہ 7 سیر وزن کا تھا منگوایا، اور تمام لوگوں کو عکاشہ کے بدلہ لینے کا معلوم ہوا تو ہر ایک صحابہ کبار وغیرہ اس سے کہتے تھے کہ اے عکاشہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بدلے ہمارے بدن پر 10-10 20-20 40-40 کوڑے مار لے۔ اور چونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی وقت شدید بیماری میں مبتلا ہیں، ان سے درگزر کر دے، لیکن وہ کسی طرح سے راضی بوسہ دیا اور اپنی آنکھوں سے لگایا، پھر کوڑا ہاتھ سے پھینک کر آپ کے قدم مبارک پر گرا اور کہنے لگا، اے سید المرسلین، مجھ کمینے کو کیا طاقت ہے کہ آپ کے غلاموں کی پشت تک بھی کوڑا لے جا سکوں؟ میں کمینہ نالائق آپ کی درگاہ کا ہوں۔ میری پیٹھ پر جس روز تازیانہ لگا تھا میں نے اسی روز بخش دیا تھا۔ اب تو غرض میری یہی تھی کہ میں اس حیلہ سازی سے مہر نبوت کی زیارت کروں اور پھر آتش دوزخ سے بے فکر رہوں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عکاشہ، زہ نصیب تیرے کہ آگ دوزخ کی تجھ پر حرام ہو گئی۔ پھر ربیع الاول 2 تاریخ پیر کے روز اللہ تعالیٰ نے عزرائیل کو فرمایا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جا کر ادب سے کھڑے رہنا اور بے اجازت ان کی جان قبض نہ کرنا۔ چنانچہ ملک الموت نے عرابی کی صورت بن کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے پر آواز دی کہ میں اندر آنے کے واسطے اجازت چاہتا ہوں۔ اگرچہ ادب سے آواز آہستہ تھی،
کی گئی ہے اور آپ کے واسطے جنت کو آراستہ کیا گیا۔ بار گوہرے علم اور 10ویں بار برکت قرآن مجید کو لے جاؤں گا۔ بس یہ 10اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ مبارک پر رکھا۔ پھر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آہ بھری اور پھر فرمایا، اے ملک الموت، مجھ کو ایس پہنچی، میں نے جانا کہ ایک پہاڑ میری چھاتی پر آ پڑا ہے، اور پھر فرمایا کہ میری امت کو بھی ایسی تکلیف ہوگی۔ عزرائیل نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کی روح مبارک بڑی آسانی سے قبض کر رہا ہوں۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عزرائیل، جتنی سختی اور تکلیف جان کنی کے عالم میں ہے وہ تو مجھے ہی دے دے، لیکن میری امت کو جان قبض کرنے کے وقت ذرا ایذا نہ دینا، کیونکہ وہ بہت ہی ضعیف و کمزور ہیں۔ تب ملک الموت نے عہد کیا کہ جو کوئی آپ کی امت میں سے بعد نماز فریضہ کے آیت الکرسی پڑھے گا، اس کی جان ایسی آسانی سے قبض کروں گا جیسے سوئے ہوئے بچے کے منہ سے ماں اس کی چھاتی نکال لیتی ہے اور اس کے بچے کو اس کی خبر نہیں ہوتی۔ پھر حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری وصیت کی کہ اے میرے صحابیوں، بدی اور گناہ کے کام مت کرنا اور اپنا آئینہ سینہ کو زنگ کینہ سے پاک رکھنا۔ اس کے بعد صحابہ اکرام نے مؤدبانہ التماس کرتے ہوئے آپ سے دریافت کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا جواب کچھ نہ دیا مگر اشارہ کے واسطے اپنی شہادت کی انگلی کو اٹھایا کہ بعد 1 برس کے کوئی سمجھا، بعد 1000 برس کے، اور کچھ لوگوں نے کہا یہ حال تو معبود برحق ہی جانتا ہے، کسی کو کچھ خبر نہیں۔ بس اتنے میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جان مبارک بحق تسلیم کی اور تمام حاضرین نے کہا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اسی دم تمام صحابہ اور اہل بیت وغیرہ کی جو غم سے کیفیت طاری ہوئی، کیا ممکن کہ وہ تحریر میں لا سکوں، اور کئی روز تک تمام صحابہ اکرام پر عالم بے ہوشی رہا۔ بہرصورت اس وقت حضرت ابوبکر صدیق کے فرمانے سے حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے غسل دیا اور کفن پہنایا اور جنازہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تیار ہوا۔ ملک کے آدمیوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز جنازہ ادا
کی اور زمین و آسمان کے فرشتوں نے بھی نماز جنازہ پڑھی۔ پھر حضرت عائشہ صدیقہ کے حجرے میں دفن کیا اور وصیت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امامت اور خلافت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو پہنچی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔